पारा दिल भी ना निकला दिल से तोहफे में रजा, उन सगाने को से इतनी जान प्यारी, वाह वाह। इस शेर में इमाम इश्क व मोहब्बत हज़रत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस शहर खैरुल बलाद और अहले मदीना की अज़मत व बुलंदी और मर्तबा आलिया का जिक्र फरमाने के साथ साथ मदीना तैयबा के बसने वालों पर चाहिए वो इंसान जानवर हत्ता कि कुत्ता ही क्यों ना हो उसी पर अपना सब कुछ निछावर करने का जज्बा बयान करते हुए फरमाते हैं कि ए अहमद रज़ा, तू मदीना गया और वहां से सही सालम और जिंदा वापस आया, क्या तुझसे ये भी ना हो सका कि तू अपने आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कूचा के कुत्ते के सामने शौक मोहब्बत में अपने दिल का टुकड़ा पेश करता और वह सग कूचा नबी तेरे दिल को कबूल करता और तनावल करता। लेकिन अहमद रजा तूने ऐसा नहीं किया, तुझे आका के कूचा के सग से अपनी जान प्यारी है, ताज्जुब है तुझ पर और हैरत है। इस शेर में लफ्ज़ दिल का दो मरतबा इस्तेमाल किया गया है। दोनों लफ्ज़ दिल हरूफ और एराब के एतबार से मुसावी हैं, लेकिन माना और मतलब के एतबार से मुख्तलिफ। इसलिए ये शेर उर्दू अदब और फन शायरी की सन्नत तंजीज़ कामल का शेर हुआ। पहली मर्तबा जो दिल है उसका मतलब दिल ही है, और दूसरी मर्तबा जो लफ्ज़ दिल है उससे मुराद शौक और रग़बत है। मिसाल के तौर पर एक शख्स शौक व रग़बत से नमाज पाबंदी से पढ़ता है, उसके लिए कहा जाएगा कि दिल से इबादत करता है, और एक शख्स शौक व रग़बत से नहीं बल्कि दिखावे के लिए पाबंदी से नमाज पढ़ता है तो उस शख्स को रियाकार और उसकी इबादत को दिखावे की इबादत कहा जाएगा। लेकिन इश्क़ सादक में रियाकारी का भी कुछ भी दखल नहीं। इश्क़ सादक में तो जज्बा इज़हार और कुर्बानी को ही अहमियत हासिल है। एक शख्स एक आशिक का मकसद है या सिर्फ अपने महबूब की मोहब्बत के आदाब बजा लाना होता है, और मोहब्बत के आदाब में से ये भी है कि जिससे मोहब्बत की जाती है उससे निस्बत रखने वाली हर चीज़ से मोहब्बत की जाए, उसकी ताज़ीम और तकरीम की जाए और उस पर अपना सब कुछ निसार कर दिया जाए, बल्कि अपने महबूब पे या उससे निस्बत रखने वाली शे हर पे मिटने ही इश्क सादक की मंजिल में राज है। वैसे तो दुनिया में बहुत से आशिक पैदा हुए हैं, कोई लैला का आशिक, कोई शीरी का आशिक, कोई किसी का आशिक। ये सब आशिक इश्क मजाजी के दिल दादा थे। इसके बावजूद उन्होंने म्यार इश्क व मोहब्बत को बुलंदी बख्शी, हालांकि वो आशिक भी खत्म हो गए, उनके महबूब भी फना के पर्दे में गुम हो गए। लेकिन उस कायनात में एक ज़ात गिरामी ऐसी है जो करोड़ों मोमिनीन की महबूब है, बल्कि खालिक कायनात तबारक व तआला के भी महबूब आज़म है। उस महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब फना होने से पाक है और अपने महबूब को भी फना होने से महफूज रखा है, बल्कि जो उस महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक सादिक होता है उसको रब ताला हयात जाओदानी अता फरमाता है। ये है इश्क हकीकी, जिसमें किसी गर्ज व लालच का शाइबा तक नहीं होता। इश्क हकीकी में तो फना का ही जज्बा कार होता है। महबूब की मोहब्बत में फना की मंजिल में पहुंचाने वाले को कायनात की हर शे में महबूब की ही जलवागरी नजर आती है। वो अपने महबूब के इश्क में हर लम्हा तड़पता और बिलखता रहता है। महबूब की यादें ही उसके लिए सबब हयात और जिंदगी है। वो किसी न किसी बहाने से अपने महबूब को याद कर लेता है और याद के जरिए फिराक व हिजर महबूब की कल्फत को जायल करने की कोशिश करता है। लेकिन इश्क हकीकी में हमेशा यही होता है कि मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। महबूब के साथ बेपनाह इश्क में उसकी हालत ये होती है कि वो महबूब तो दरकुनार, बल्कि महबूब की अदा जैसी अदा या उस अदा की तशबीह रखने वाले पर भी वारफ्ता और फरीफ्ता होता है। हज़रत रज़ा बरेलवी की एक ख़ुसूसियत ये भी है कि आप अपने इश्क के जज्बात में बहकर शरीयत की हदूद से तजावुज़ नहीं करते थे, बल्कि शरीयत के दायरे में महदूद होते थे। आप गुल्ब और बेजा मुबालगा से यकलख्त परहेज करते थे। आप जो कुछ भी तकाजा इश्क के तहत कहते थे या करते थे उसका सबूत कुरान, हदीस या बुजुर्गान दीन के अक़वाल व अफ़आल से होता था। सगे कूचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम व तकरीम भी खाली और असबूत नहीं। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हक़ीक़ुन अला उम्मती हिफ्ज़ु जीरानी,
میری امت پر لازم ہے کہ میرے ہمسایہ کی حفاظت و حرمت کریں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص ان کی حرمت کی حفاظت کرے گا میں قیامت کے دن ان کا شفیع ہوں گا۔ حضرت ابو علی شاہ قلندر پانی پتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مرید حج بیت اللہ شریف کے لیے جا رہا تھا۔ حج کے سفر کے پر روانہ ہونے سے پہلے وہ مرید اپنے شیخ کی خدمت میں حاضر ہو کر دعائے خیر اور نصیحت کا خواستگار ہوا۔ آپ نے اس کے لیے دعائے خیر فرمائی اور یہ نصیحت و ہدایت فرمائی کہ ارکان حج ادا کرنے کے بعد مدینہ منورہ ضرور جانا اور مدینہ طیبہ کا ادب ملحوظ رکھنا، یہاں تک کہ مدینہ منورہ کے جانوروں کا بھی ادب بچا لانا اور ان کی تعظیم و تقریب میں کسی قسم کی کوتاہی ہی مت کرنا۔ وہ مرید آپ کی نصیحت پر کامل عمل کرنے کا وعدہ کر کے رخصت ہوا۔ مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کے مقدس سفر سے واپسی پر سب سے پہلے وہ اپنے پیر و مرشد حضرت ابو علی شاہ قلندر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ وہ مرید تو دل میں ہی یہ خیال کرتا تھا کہ میں مقدس مقامات کا زیارت کا شرف حاصل کر کے لوٹا ہوں، لہٰذا حضرت مجھے خوب مبارکباد دیں گے اور مجھے اپنی سینہ سے چمٹا لیں گے۔ اس حسن ظن میں آگے بڑھتا ہوا جب وہ اپنے پیر و مرشد کے سامنے آیا تو کیا دیکھتا ہے کہ حضرت کے چہرے پر ناراضگی اور نفرت کے آثار نمایاں ہیں۔ اس شخص کو دیکھ کر حضرت نے چہرہ پھیر لیا اور اس پر نظر التفات بھی نہ فرمائی۔ تعجب مزید مرید تعجب و حیرت میں ہے کہ آج حضرت کو نہ جانے کیا ہو گیا ہے، شاید پہچانا نہیں، لہٰذا وہ صرف ہو گیا جس طرف حضرت نے اپنا چہرہ گھما رکھا تھا۔ وہ مرید جیسے ہی حضرت کے چہرہ کی قریب آیا، آپ نے اپنا چہرہ پھر دوسری جانب کر لیا۔ اس طرح 3 مرتبہ ہوا۔ اب مرید کی حالت غیر ہو گئی۔ اس کو یقین ہو گیا کہ حضرت ضرور مجھ سے خفا ہیں، لیکن جس وجہ سے خفا ہیں اس کا پتہ نہیں چلا۔ ہو سکتا ہے کہ کسی حاسد نے میرے خلاف حضرت کے کان بھر دیے ہوں اور حضرت کو مجھ سے کوئی غلط فہمی ہو گئی ہو، اس لیے اس مرید نے گفتگو کا آغاز کرنے کا بہانہ ڈھونڈ کر اپنا تعارف کرایا کہ حضور میں آپ کا فلاں بن فلاں مرید ہوں اور زیارت حرمین شریفین سے واپس آیا ہوں، اور شاید حضرت کو یاد ہوگا کہ حضرت زیارت حرمین شریفین سے پہلے آپ کی خدمت میں نیاز حاصل کرنے کا حاضر ہوا تھا اور آپ نے اس تعجیز کو اپنی مخصوص دعاؤں سے نوازا تھا۔ مرید کی یہ التجا سن کر حضرت ابو علی شاہ قلندر کو جلال آ گیا۔ جلال کے اثرات آپ کے چہرے پر اور آنکھوں سے نمایاں تھے۔ آپ نے اس مرید سے فرمایا کہ میری نظروں سے دور ہو جا، میں تیری صورت بھی دیکھنا گوارا نہیں کرتا۔ یہ سنتے ہی وہ مرید لرز گیا اور آپ کے قدموں میں گر کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور تڑپ کر کہنے لگا کہ حضرت ایسا نہ فرمائے، آپ اپنے دربار سے نہ نکالے، میں کہاں جاؤں گا آپ کے در کے سوا، میرے لیے کہاں پناہ ہے، اگر مجھ سے کوئی غلطی یا خطا ہو گئی ہو تو میں توبہ اور معافی کا طلبگار ہوں۔ اس پر آپ نے فرمایا کہ تو نے میری نصیحتوں کو سنا اور انسنی کر دیا۔ میں نے تجھے تاکید کی تھی، وصیت کی تھی کہ جب مدینہ منورہ جانے کا موقع ملے تو وہاں کا خوب ادب کرنا، یہاں تک کہ مدینہ منورہ کے جانوروں کا بھی ادب کرنا، لیکن تو نے میری نصیحتوں پر توجہ نہیں دی۔ مرید نے عرض کیا کہ حضور یہ ممکن ہی نہیں کہ میں آپ کی نصیحت کو فراموش کر دوں، مجھے آپ کی نصیحت ہر لمحہ یاد تھی اور حتی الامکان میں نے اس پر عمل کیا۔ یہ سن کر ابو علی شاہ قلندر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مزید جلال آیا اور ہیبت ناک لہجہ میں فرمایا کہ تو جھوٹ بولتا ہے۔ مرید لرزتے ہوئے عرض کرتا ہے، آپ میرے پیر و مرشد ہیں، میں وہاں جانا زیادہ پسند کرتا ہوں بامقابل اس کے کہ آپ کے سامنے جھوٹ بولوں۔ حضرت نے فرمایا کہ یاد کر مدینہ منورہ کے جانوروں کے ساتھ تو نے کوئی گستاخانہ سلوک کیا ہے۔ مرید سکتہ اور خاموشی کے عالم میں ڈوب کر گہری سوچ میں پڑ گیا۔ تھوڑا غور و فکر کرنے کے بعد اسے کچھ یاد آیا اور کہا کہ ہاں حضرت، ایک دن میں مدینہ منورہ کی گلیوں میں تیزی سے جا رہا تھا، لوگوں کی کافی بھیڑ تھی، میں جلدی میں تھا، نماز کی جماعت قائم ہونے میں چند لمحات ہی باقی رہ گئے تھے، میں عجلت میں چل رہا تھا تاکہ وقت پر مسجد نبوی میں پہنچ کر شریک ہو جماعت ہو سکوں۔ اچانک لوگوں کی بھیڑ بڑھ گئی اور کسی نے میری پشت پر زور سے دھکا دیا، میں گرتے گرتے بمشکل بچا، لیکن سامنے ایک کتا بیٹھا ہوا تھا، اس کے بازو پر میرے پاؤں کا انگوٹھا لگا تھا۔ میں نے کوئی توجہ نہ دی کیونکہ میں نے ایسا قصد نہیں کیا تھا، بلکہ کسی نے مجھے دھکا دیا اور میرا پاؤں سگے مدینہ کے پاؤں پر پڑ گیا تھا۔ ہاتھ پر ایک زخم ہے۔ حضرت نے فرمایا کہ یہ تیرے پاؤں کے انگوٹھے کا زخم ہے۔ اس وقت میں مدینہ شریف میں اس کتے کی شکل میں حاضر تھا جس کو تیرے پاؤں کا انگوٹھا لگا۔ رضا کسی سگے طیبہ کے پاؤں بھی چومے تم اور کے اتنا دماغ لے کر چلے۔
عاشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک کے عشق و محبت میں اتنے دیوانے تھے کہ تعظیم رسول کے لیے وہ اپنی جان کو بھی خطرے میں ڈال دیتے، لیکن تعظیم رسول میں ذرا برابر بھی فرق نہیں آنے دیتے تھے۔